जिस शख्स पर इस दुनिया और ज़िंदगी की हकीकत खुल जाए कि ये तो बस कुछ ही दिन का खेल तमाशा है और इसके बाद एक सख्त हिसाब के बाद हमारी ज़िंदगी का फैसला होना है, ऐसा शख्स अल्लाह को बहुत ही सीरियस लेना शुरू कर देता है और इसका मुस्कुराना बहुत ही कम, जबकि अल्लाह की याद और गुनाहों पर मगफरत के लिए रोना ज़्यादा हो जाता है। और अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र है खैरियत से हूँ। और इंशाअल्लाह जिस वीडियो पर रिएक्शन देने वाले हंसी टीवी इनके चैनल का नाम है, इनके चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा। आप लोगों ने सब्सक्राइब करिएगा और मेरी वीडियो को एंड तक देखिएगा। दोस्तों आज की वीडियो बड़ी इंपॉर्टेंट है, बड़ी इबरतनाक वीडियो है ये। अगर किसी को ये पता चल जाए कि कुछ दिनों बाद उसकी मौत आ जाएगी, दोस्तों वो तो हंसना छोड़ देगा, भूल जाएगा पूरी दुनियादारी, सिर्फ अल्लाह से तौबा करेगा और अल्लाह के ज़िक्र में लग जाएगा। अगर ऐसा किसी को पता चल जाए तो तमाम गुनाहों को अपने याद कर करके अल्लाह से माफ़ी ज़रूर मांगेगा और वो ऐसे ही मुर्दा हो जाएगा कि जब उसको मतलब मौत आने से पहले ही मुर्दा हो जाएगा। अगर उसको ये पता चल जाए कि मेरे 1 साल बाद मेरी मौत आनी है तो वो हंसना पिसना सब कुछ छोड़ देगा, एकदम गुमशुदा हो जाएगा, अक्लमंद या बेवकूफ़ कह लें उसको। तो ये वीडियो जो है दोस्तों इसी टॉपिक पे है कि इंसान की मौत तो आनी है, ये हम सब जानते हैं। और हमारे प्यारे का नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम उम्मत के लिए एक मिसाल है, समझ लीजिए एक मिसाल है। उन्होंने ज़िंदगी जी के दिखाई, वो भी हंसते थे, बोलते थे, हंसी मजाक सब करते थे। तो ज़िंदगी इसी का नाम है, गुमसुम रहना, खामोश रहना, इस चिड़चिड़ापन रहना, इसका नाम ज़िंदगी नहीं है। चंद लम्हों की ज़िंदगी है अल्लाह ने दी है हमको, तो हमें चाहिए कि हंसते मुस्कुराते हुए अपने दिन को निकाल दें और अल्लाह की याद में निकालें। अल्लाह की याद में निकालेंगे तो इंशाअल्लाह ने चाहा तो तमाम गुनाहों को अल्लाह ताला ज़रूर माफ़ करेगा। बस अल्लाह का ज़िक्र करें, अल्लाह की बात मानें, अल्लाह की इताअत करें। तो ये वीडियो इसी टॉपिक पे है दोस्तों कि ज़िंदगी का जो क्या मकसद है, क्या सच्चाई है, आइए जानते हैं इस वीडियो के ज़रिए से। तो वीडियो अंत तक ज़रूर देखिएगा दोस्तों, बड़ी इंपॉर्टेंट बड़ी बेहतरीन वीडियो है ये। और वीडियो अच्छी लगा करें तो इसको शेयर ज़रूर किया करें। तो चलिए पहले बिना देरी वीडियो स्टार्ट करते हैं, फिर उसके बाद बात करते हैं। जिस शख्स पर इस दुनिया और ज़िंदगी की हकीकत खुल जाए कि ये तो बस कुछ ही दिन का खेल तमाशा है और इसके बाद एक सख्त हिसाब के बाद हमारी ज़िंदगी का फैसला होना है, ऐसा शख्स अल्लाह को बहुत ही सीरियस लेना शुरू कर देता है और इसका मुस्कुराना बहुत ही कम, जबकि अल्लाह की याद और गुनाहों पर मगफरत के लिए रोना ज़्यादा हो जाता है। और नबियों के केस के अंदर तो ये मामला और ज़्यादा सीरियस हो जाता है। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी दुनिया के तमाम इंसानों के लिए एक मिसाल है और हदीस शरीफ के अंदर आता है जिसका मफहूम है कि एक बार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चंद सहाबा के पास से गुजरे। आपने इन्हें देखकर फरमाया कि जो कुछ आखिरत से मुतल्लिक मैं जानता हूँ, अगर वो हकीकत तुम पर खुल जाए तो तुम हंसना छोड़कर हर वक्त रोते रहोगे। एक और जगह पर फरमाया कि मैंने सोचा कि अल्लाह से दुआ करूं कि तुम लोगों को अज़ाब कब्र की एक झलक दिखा दे, लेकिन मुझे डर था कि तुम इस खौफ से अपने मुर्दों को दफनाना छोड़ दोगे। यानी कब्र और आखिरत का मामला इतना सीरियस है। लेकिन दूसरी तरफ ऐसा भी नहीं है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी मुस्कुराया नहीं करते थे, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इंसानी नेचर के अंदर आम इंसानों की तरह थे। आप भी अपने सहाबा के साथ मजाक किया करते थे और मुस्कुराया भी करते थे। आपकी ज़िंदगी के कई ऐसे वाक़यात हैं जिनके अंदर आप खुलकर मुस्कुराए। आइए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के बारे में कुछ ऐसे मज़ाहिया वाक़यात के बारे में जानते हैं जो कि यकीनन आपने आज से पहले कभी नहीं सुने होंगे। एक सहाबी थे जिनका नाम था अब्दुल्ला। ये बहुत ही फ़नी तबीयत के इंसान थे और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हंसाया करते थे और इनका लक़ब अरबी ज़बान के अंदर था हिमार, यानी गधा। जैसे हम किसी की बेवकूफ़ी पर उसको डांटते हुए गधा कह देते हैं। हिमार की एक बुरी आदत थी कि वो शराब बहुत पीते थे। हर बार अल्लाह के रसूल इसे सज़ा के तौर पर कोड़े लगवाते और अगली बार वो फिर से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में आते और फिर जाकर शराब पी लेते। एक बार एक सहाबी खड़े होकर कहने लगे कि अल्लाह की लानत उस शख्स पर कि अल्लाह के रसूल की सोबत के अंदर रहकर भी इस गुनाह से बाज नहीं आता। हैरत अंगेज़ तौर पर अल्लाह के रसूल ने उस सहाबी को मना किया कि इसे मत डांटो, क्योंकि जो कुछ मैं इसके मुतल्लिक जानता हूँ तुम नहीं जानते। ये शख्स अल्लाह और इसके रसूल से मोहब्बत करता है। इस बात ने साबित किया कि अगर किसी शख्स के अंदर कहीं एक जगह पर किरदार की कमजोरी हो तो इसकी नेकियों को और इसकी अच्छाइयों को जीरो से मल्टीप्लाई करना ये हमारे नबी की तालीम नहीं है, बल्कि आपकी तालीम है कि इसकी इस्लाह करना हमारा फ़र्ज़ है। ये आज के हमारे माशरे के अंदर मजहबी तौर पर अदम बर्दाश्त रखने वाले आलिमों के लिए बहुत बड़ा सबक है। जामिया तिर्मिज़ी के अंदर एक हदीस है कि एक सहाबी ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर फरमाया कि अल्लाह के रसूल मुझे एक सवारी दे दें। आपने हुक्म दिया कि इसे ऊँटनी का बच्चा दे दो। इन सहाबी ने यह सुनकर जवाब दिया कि अल्लाह के रसूल मैं इस बच्चे का क्या करूँगा, मुझे तो सवारी चाहिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह सुनकर फिर फरमाया कि इसे ऊँटनी का बच्चा दे दो और इसके बाद मुस्कुरा कर फरमाया कि क्या कोई ऊँट ऐसा भी है जो किसी ऊँटनी का बच्चा ना हो। एक और रिवायत के अंदर आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक बूढ़ी औरत आती है और कहती है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ करें कि अल्लाह ताला मुझे जन्नतुल फिरदौस के अंदर जगह अता करे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराए और फरमाया कि बूढ़ी औरतें तो जन्नत में नहीं जाएंगी। ये सुनकर वो औरत रोने लगी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जन्नत के अंदर बूढ़ी औरतें भी जवान होकर जाएंगी।
ایک اور حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی تھے جو کہ بدو تھے، یعنی بالکل ان پڑھ اور انتہائی کم آئی کیو والے، شکل و صورت کے لحاظ سے بھی بالکل پیارے نہیں تھے، لیکن جب وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے تو آپ اس سے بہت ہی محبت اور شفقت کرتے، اس کی کمر کو تھپتھپا کر کہتے کہ یہ فلاں گاؤں کے اندر اسلام کی تبلیغ کے لیے ہمارا نمائندہ ہے۔ اب وہ صحابی بیچارے کیونکہ بہت ہی سیدھے تھے تو اتنے بڑے مجمع کے اندر اپنی تعریف سن کر وہ اور چوڑے ہو جاتے، یہ دیہات سے مدینہ کے اندر لا کر اپنا سامان بیچا کرتے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بھی تحفے لایا کرتے۔ ایک بار اسی طرح سے بازار کے اندر کھڑے وہ اپنا سامان بیچ رہے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے پیچھے سے جا کر اس کی آنکھوں پر ہاتھ رکھ کر ان کو پکڑ لیا، وہ ڈرنے لگے اور کہنے لگے کہ مجھے چھوڑ دو، مجھے چھوڑ دو، لیکن جب انہوں نے دیکھا کہ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں تو اپنے ہاتھوں کو آپ کے پیٹ کے گرد لپیٹ لیا اور آپ سے محبت کی وجہ سے اسی طرح سے آپ سے چمٹ گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مذاق میں فرمایا کہ کون ہے جو کہ میرے اس غلام کو خریدے گا؟ وہ صحابی بولے کہ اے اللہ کے رسول، آپ کا یہ غلام بہت ہی بد شکل ہے، آپ کو اس کی بہت ہی کم قیمت ملے گی۔ آپ نے فرمایا کہ تو لوگوں کی نظر کے اندر خوبصورت نہیں ہے، لیکن اپنے ایمان کی وجہ سے اللہ کی نظر کے اندر بہت ہی خوبصورت ہے۔ شمائل ترمذی کے اندر ایک حدیث ہے کہ غزوہ خندق کے موقع پر جب سامنے کفار مکہ خندق کے دوسری طرف حملہ کے لیے تیار بیٹھے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سعد سے فرمایا جو کہ آپ کے ماموں تھے کہ اے سعد، میرے ماں باپ آپ پر قربان ہو، ان کافروں پر تیر چلاؤ۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تیر چلانے شروع کیے تو ایک کافر بار بار اپنی ڈھال سے ان کو روک لیتا۔ کچھ دیر وقفہ ہوا تو اس نے یہ دیکھنے کے لیے کہ اچانک سے تیر آنا اس کی طرف بند کیوں ہو گئے، جیسے اس نے سر اوپر نکالا تو ویسے ہی تیر اس کے ماتھے پر لگا اور وہ وہیں پر ڈھیر ہو گیا۔ یہ منظر دیکھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اتنا مسکرائے کہ آپ کی داڑھیں بھی دکھائی دینے لگیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ میں ایک بار نماز پڑھ رہا تھا تو جبرائیل میرے پاس سے گزرے اور مجھے دیکھ کر ہنسنے لگے تو میں بھی انہیں دیکھ کر مسکرانے لگا۔ حضرت علی کو ایک بار یمن بھیجا گیا تو وہاں پر آپ کے پاس ایک مشکل ترین مقدمہ آیا۔ ایک عورت پیش ہوتی ہے جس نے ایک ہی ماہ کے اندر 3 مردوں کے ساتھ رات گزاری تھی اور اس کے ہاں ایک بچے کی پیدائش ہوئی۔ حضرت علی نے یہ فیصلہ کیا کہ اس بچے کی دیت یعنی گناہ کے کفارہ کے بدلے مال دینا اس کے 3 حصے کیے اور پھر قرہ یعنی پرچی ڈالی۔ جس شخص کے نام قرہ نکلا بچہ اس کے حوالے کر دیا، جبکہ باقی پوری دیت کو 2 حصوں میں تقسیم کر کے باقی 2 لوگوں کو یہ رقم ادا کرنے کا حکم دیا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس فیصلہ کی خبر ہوئی تو آپ یہ سن کر بہت مسکرائے۔ ایک صحابی تھے جن کا نام تھا نعمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو حضرت عبد الرحمن بن عوف کی بہن کے خاوند تھے۔ یہ بہت ہی فنی قسم کے انسان تھے اور پرینک کرنا اور ہنسانا ان کی عادت تھی۔ ایک بار یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے تو ان کی داڑھی کا رنگ پیلا تھا، یعنی پیلے رنگ کے اندر رنگی ہوئی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ تمہاری داڑھی کو کیا ہوا؟ نعمان نے جواب دیا کہ میں اپنی بیوی کو امپریس کرنا چاہتا تھا، اسی لیے میں نے یہ کلر کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ سن کر بہت مسکرائے۔ ایک بار مدینہ کے اندر ایک قافلہ بہت ہی اچھے فروٹس لے کر آیا تو حضرت نعمان نے ان لوگوں سے کہا کہ مجھے اپنے سب سے اچھے فروٹ ادھار پر دے دو۔ ان لوگوں نے دے دیے تو وہ یہ فروٹ لے کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے اور انہیں تحفے کے طور پر پیش کر دیے۔ رسول اللہ نے ان کو تحفہ سمجھ کر قبول کر لیا اور ان کو کھا بھی لیا۔ جب ان لوگوں نے اپنے پیسوں کا تقاضا کیا تو حضرت نعمان نے جواب دیا کہ وہ فروٹ تو میں نے نہیں کھائے، جس نے یہ کھائے ہیں انہی سے جا کر پیسوں کا مطالبہ کرو، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاؤ۔ لہٰذا یہ لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور اپنے پیسوں کا تقاضا کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سن کر فرمایا کہ وہ فروٹ تو مجھے تحفے کے طور پر دیے گئے تھے۔ آپ نے حضرت نعمان کو بلایا اور ان سے پوچھا کہ یہ سب کیا معاملہ ہے، کیا یہ فروٹس تم نے مجھے تحفے کے طور پر نہیں دیے تھے؟ نعمان نے جواب دیا کہ جی بالکل ایسا ہی ہے، میں نے مدینہ کے اندر یہ سب سے اچھے فروٹس دیکھے تو میں نے سوچا کہ ان پر سب سے پہلا حق تو آپ کا بنتا ہے، لیکن میرے پاس کیونکہ ان کو خریدنے کے پیسے نہیں تھے سو میں نے یہ طریقہ آزمایا، اب آپ ان کی قیمت ادا کر دیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ سن کر بہت مسکرائے اور ان لوگوں کو ان کی قیمت ادا کر دی۔ ان تمام واقعات سے ہمیں سبق ملتا ہے کہ دین صرف غصے یا پھر ہر وقت سیریس رہنے کا نام نہیں ہے، بلکہ صحابہ کرام اور اللہ کے رسول بھی عام انسانوں کی طرح مذاق کیا کرتے تھے، جو کہ انسانوں کی حس کے اندر قدرتی طور پر شامل ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے صحابہ کی سنت پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ تو دوستوں یہ تھا ہمارا ایکشن جو ہم نے دیکھا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری زندگی اپنی جی کے دکھائی ہے کہ کس طرح انسان کو زندگی جینا چاہیے۔ اگر ہم سب یعنی کہ تمام امتی جو بھی ہیں اگر ان کے بتائے ہوئے نقشے قدم چلیں گے تو انشاءاللہ میں چاہتا ہوں دونوں جہاں میں کامیابی ملے گی۔ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی کہا کہ انہوں نے سوچا کہ اللہ سے دعا کریں کہ قبر کا عذاب آپ کو دکھا دیں، یعنی قیامت کی سختی ہے، قبر کا عذاب دکھا دیں، تو ان کو ڈر تھا کہیں آپ نے مردوں کو دفنانا نہ بند کر دیں، تو اس وجہ سے یہ چیز نہیں ہو پائی، کیونکہ جو قبر کا جو عذاب ہے وہ بہت دردناک عبرت والا عذاب ہے۔ سمجھ لیجیے کہ انسان کو اگر یہ پتہ چل جائے کہ اس کی قبر میں یا مردہ اگر باہر نکل کے آ کے بتا دے کہ میرے ساتھ ایسا عذاب ہو رہا، اس گناہ سے میں نے جو کیا تھا دنیا میں اس کا یہ دردناک عذاب ہے، تو انسان سجدے سے سر نہیں اٹھائے گا، سمجھ لیجیے جتنی بھی زندگی اس کی بچی ہے۔ تو ہم سب کو چاہیے کہ پہلی بات تو ہنسنا بولنا بالکل اچھی بات ہے، صحت کے لیے بھی اچھا ہوتا ہے اور ہنسنا بولنا چاہیے، فضول کی باتیں نہیں کریں، اچھی باتوں پہ ہمیشہ ہنسنا چاہیے، مذاق سب کچھ ٹھیک ہے، جائز ہے، لیکن زندگی جو معاملہ ہے، جو زندگی اللہ نے دی ہم لوگوں کو،
وہ زندگی دی ہے صرف اپنی عبادت کے لیے. اللہ نے انسانوں کو جو بنایا ہے صرف اپنی عبادت کے لیے. تو ہم سب کو چاہیے اللہ کی عبادت کریں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پہ عمل کریں, اور ان کے ہی بتائے ہوئے راستے پہ چلیں گے تو انشاءاللہ دونوں جہاں میں کامیابی ملے گی انشاءاللہ میں چاہتا ہوں. کیونکہ یہ زندگی جو بچی بڑی مختصر سی زندگی ہے, پلک جھپکے کہ سب کچھ ختم, ایک بار سانس رکی سب کچھ ختم, کچھ نہیں رکھا اس زندگی میں. تو اس لیے زندگی جئیں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پہ عمل کر کے اللہ کے بتائے ہوئے راستے پہ جس طرح سے اللہ نے بتایا ہے اس طرح سے زندگی جئیں گے تو انشاءاللہ میں چاہتا ہوں دونوں جہاں میں کامیابی ملے گی. تو دوستو یہ تھا ہمارا ریئیکشن. امید ہے آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. ویڈیو اچھی لگی تو اس کو شیئر کریے گا. ہم آپ سے ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.